बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ गुज़श्ता रोज भी अडयाला जेल में बेगुनाह बंद शख्स इमरान खान की बहनें अलीमा खां, नूरीन नियाजी, उज़मा नियाजी और पीटीआई की क्यादत और कारकुनों की बड़ी तादाद अडयाला जेल के बाद सख्त सर्दी में हुकूमत के जुल्म सितम का शिकार रही। माजूर अफराद से लेके नौजवान और बच्चों तक हुए, ना वो गद्दार ना वो मुल्क दुश्मन। कैदी 804 इमरान खान रिहा रिहा करो से नारे गूंज उठे। हुकूमत की सितम जरीफी, रात गए वाटर कैन, पुलिस की शेलिंग और भारी तादाद में पुलिस पहुंच गई। रात के आखिरी पहर हुकूमत ने अडयाला जेल में बंद साबिक वजीर आजम इमरान खान की बहनें अलीमा खान, नौरीन नियाजी और उज़मा नियाजी और अरकान असम्बली, खवातीन, बुजुर्ग और मजदूर लोगों पर हमला कर दिया। खौफनाक हमले में पानी का तेज धार इस्तेमाल कर मुजाहिरीन के मुताबिक पानी जो उन पर गिराया जा रहा है उसमें केमिकल मिला है, जिस पर लोग नढाल हो गए और इमरान खान को रिहा करो के नारे। नाज़रीन, पुरअमन शहरियों पर, पुरअमन एहतजाजियों पर हुकूमत की जालमाना कार्रवाइयाँ को दुनिया, इंटरनेशनल मीडिया भी उजागर कर रहा है कि इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा हुआ है। इमरान खान की बहनें और अडयाला जेल में पीटीआई के क्यादत सलमान अकरम राजा और दीगर कायदीन और आम कारकुनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और धरना दिया। बदकिस्मती है, बेशर्मी और ढठाई से जाली हुकूमत पर मुसल्लत, जिन्हें 20 सीटों से 180 के बाद सादा अक्सरियत वाली हुकूमत की बेहिसी और अदालतों की चश्म पोशी से जुल्म सितम बाजार गर्म है, लेकिन हुकूमत अपना बयानिया बनाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। और पाकिस्तान में बदकिस्मती ये है, इंसानी हकूक की तंजीमें, मोमबत्ती ग्रुप भी शायद कहीं सो रहा है, वरना बहनें माएँ तो सबकी साझी होती हैं। खवातीन हमारी कोई भी किसी भी जमात से वाबस्ता हो, कोई भी क्लास की हो, कोई मुस्लिम हो गैर मुस्लिम हो, सबका एहतराम है। लेकिन पाकिस्तान में पहली दफा देखा गया है कि कोई एक ऐसा शख्स जो साबिक वजीर आजम है, मुल्क का हीरो है, दुनिया में जाना पहचाना जाता है, इमरान खान। किसी भी वजीर आजम को इतनी शोहरत नहीं मिली जितनी इमरान खान को एज ए क्रिकेटर मिली, एज ए फलाई काम, तंजीमी काम। नेमल यूनिवर्सिटी बनाई, शौकत खाना बनाए, वजीर आजम पाकिस्तान रहे, वर्ल्ड कप जीते, और किसी वजीर आजम को इससे 10% भी दुनिया में पजीराई नहीं हुई। लेकिन इमरान खान को जेल में रखने वालों ने जुल्म का ऐसा बाजार गर्म किया कि पूरी पाकिस्तान में जद्दोजहद की जा रही है, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं, कोई सुनवाई नहीं। अडयाला जेल के बाहर गुज़श्ता टेलीग्राफ, अक़वाम मुत्तहिदा, गल्फ न्यूज, दुनिया भर का वीडियो इमरान खान की साबिक अहलिया जमाइमा खान गो एलन मस्क को लिख चुकी हैं कि एक्स पे मेरी आवाज दबाई जा रही है, इमरान खान को छोटे से सेल में रखा गया है। लेकिन हुकूमत है कि जिसकी डठाई और बेशर्मी की इंतहा है कि ना अदालतें खुल रही हैं, ना अदारों की अफसरान अपने फराइज अदा कर रहे हैं जिन्होंने हलफ लिया था। इनका एक ही मकसद है कि इमरान खान जेल में रहे। नाजरीन, गुज़श्ता रात, सर्दियों की यख रात, 16 दिसंबर, जिस दिन पाकिस्तान दो लख्ते जिगर हुआ, 16 दिसंबर 71 में, तो अब 2025 की सर्द रात, सख्त रात, जहां कोई आदमी ठठरता है, उसमें हर उम्र के नौजवान उधर वहां मौजूद थे। ऐसे ऐसे मनाजर देखे गए, ऐसे ऐसे मनाजर देखे गए। अवाम का जोशो वलवला इस मौसम में काबिल तारीफ था। पाकिस्तान की तारीफ में जुल्फकार अली भुट्टो बहुत बड़े लीडर गए। ज़ियाउल हक जैसे मुनाफिक ने उन्हें फांसी की सजा दिलाई, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने कहा। लेकिन इमरान खान की बहनें और शौकत खानम के बच्चों ने वो मिसाल कायम कर दी कि पूरे 50 साल दहाइयों से सियासत पर मुसल्लत खानदान नून लीग और पीपल्स पार्टी इमरान खान के सामने बोने लगने लगे। 3.5 साल का इक़्तिदार पाकिस्तान के 78 साल पर हावी निकला। नाज़रीन,
سردی کی ایسے ایسے ناقابل یقین مناظر دیکھنے میں آئے کہ عمران خان کی اور مگر حکومت کی سنگ دلی اپنی جگہ رہی. کسی نے آئین اور قانون کے مطابق بہنوں کو بھائی سے نہیں منایا. قیدی اڈیالہ جیل میں بند، نہ جانے عمران خان سے کیا سلوک کیا جا رہا ہے، لیکن وہ دن بہ دن کندن بنتا جا رہا ہے اور حکومت اپنے ایندھن میں گرتی جا رہی ہے. ایندھن کیا ہے؟ تکبر کا، طاقت کا، فرونیت کا، رونیت کا، غرور کا، کہ ہم نے نہیں ملنے دینا. جاؤ جتنی مرضی عوام آ جائے، 25 کروڑ عوام کرے، اوورسیز پاکستانی کرے، انٹرنیشنل میڈیا بولے پاکستان کا گونگا بہرا نہ سنائی دینے والا میڈیا اس کی کوریج نہیں کر رہا، اور رات کو اسلام آباد اور پنڈی کے ارد و گرد کے نواں جا کے ادھر پانی، چائے اور کھانے پینے کی اشیاء دے رہے ہیں. ناظرین، حکومت کی سنگ دلی تو ٹھیک ہے کیونکہ وہ نہ عوام کے ووٹوں سے آئی، جب عوام نے اس کو ووٹ نہیں دیے، چند لوگوں نے سازش کی. عمران خان کے منتخب نمائندے ہوئے، اس میں سلطان سکندر راجہ مین مرکزی کردار ہے جس نے الیکشن چرایا. قاضی فائز عیسیٰ سابق چیف جسٹس جو اب کسی پبلک پلیس میں نہیں جا سکتے. سلطان سکندر راجہ کو آپ کسی عام پبلک پلیس پہ کھانا کھاتے ہوئے نہیں دیکھیں کیونکہ ان کے مظالم کی داستان پاکستان کے چاروں صوبوں میں، صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی میں جعلی فارم کی صورت 47 میں ہے، اور وہ ڈرتے مارے کہیں جا نہیں رہے. لیکن ناظرین، عمران خان کی فیملی کو ملاقات نہیں کروائی دی جا رہی. یہی ان کا قصور ہے کہ وہ اپنے بھائی کی قید تنہائی اور انسانیت کی پامالی پر سراپا احتجاج ہیں. گیریوں سے رہا کرو، رہا کرو، عمران خان کو رہا کرو. ایک معذور شخص بیساکھیوں لیا، کیا اس پر بھی واٹر کین سے حملہ کرو گے؟ کیا اس کی ٹوٹی ٹانگیں جو بیساکھیوں کے سہارے چل رہا ہے، ایک معصوم سا بچہ عمران تیرے جان نثار بے شمار، اس کو بھی پانی مارو گے؟ اس کو بھی 26 نومبر کی طرح گولیاں مارو گے؟ اس ظالموں بس کرو یار، وہ بس کرو. یہ پاکستانی آپ کے بھائی ہیں، آپ انہی کے ادارے ہو، آپ پولیس والے بھی ہمارے ہو، آپ اسٹیبلشمنٹ فوج بھی ہماری ہے، عدلیہ بھی ہماری ہے. کیا ہو گیا؟ کیا آپ کو OST کریں گے؟ کیا آپ کو کریم پوسٹنگ نہیں دیں گے؟ لیکن ظلم سے تو نہیں ہٹو. آپ کا رنگ اگر ہاتھ ہو گیا تو روزے عشر والے دن اللہ کو کیا جواب دو گے؟ اللہ کہتے ہیں ایک ناحق انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. لیکن 26 نومبر سے لے کے آپ نے پتہ نہیں کتنے قتل و غارت کر دی، مریدکے میں کتنے نوت بغال ہے. لیکن آپ عمران خان کی بہنیں عظما اور آپ نے ان کی گفتگو سنی، یہ علیمہ خان کی گفتگو سنیں، کمال گفتگو کر رہی ہیں دونوں بہنیں. اور لیڈرشپ یہ ہے. اس موقع پر ناظرین، علیمہ خان نے کہا کہ میرے بھائیوں، آپ جو بھی آئے ہو، خدا کے واسطے اگر یہ واٹر کین لے آئے ہیں، آپ پر پانی مارے تو خدا کے لیے آپ باہر نالے ہیں، پتھر ہیں، کسی کو چوٹ نہ لگے، سڑک پہ رہنا. آپ میرے بچے ہو. یہ پولیس والے بھی جو آپ پر شیلنگ کریں گے، یہ بیچاروں کی مجبوری ہے. انہوں نے اگر شیلنگ نہ کی، یہ پولیس والوں کو نوکری سے نکال دیں گے، یہ بے روزگار ہو جائیں گے. وہ ان کو گولیاں مارے، وہ ان پر شیلنگ کرے، لاٹھی چارج کرے، آنسو گیس کرائے. ناظرین، میرا خیال ہے اب مومبتی انسانی حقوق کی تنظیموں کو باہر آ جانا چاہیے. کیا جیل میں پاکستان میں اگر گلبھوشن کو اس کی فیملی کو عزت سے ملایا جا سکتا ہے، عمران خان سے ملا دو بھائی. تصویر میڈیا تو گونگا ہے. دوسری طرف ناظرین، دنیا بھر کا میڈیا، ٹیلی گراف ہو، UN اقوام متحدہ ہو، گلف نیوز ہو، امریکن اخبارات ہو، برطانوی اخبارات ہو، BBC ہو، CNN ہو، عمران خان پر ہونے والے مظالم کی نشاندہی کر چکی ہیں کہ اسے قید تنہائی میں رکھا، جو ایک اذیت ناک ٹارچر ہے. اسے ایکسرسائز نہیں کرنے دی جاتی، سردیوں میں اسے کمبل اور سرد کپڑے کے لیے کپڑے نہیں دیے جا رہے. اس کی بہن ادھر ہے، لیکن حکومت کو شرم ہی نہیں آتی. افسوس یہ ہے کہ ناظرین، دوسری طرف عمران خان کی بہنیں نے اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے، عمران خان کی بہن، تینوں بہنیں تھیں، انہوں نے کہا کہ کیا آپ کا بھائی عمران خان دے گا؟ اس نے کہا جو پیغام دے گا. ہم بہنیں ہیں، ہم محب وطن ہیں، پاکستان پر ہماری جان اور قربان ہے. انہوں نے کہا میرا بیٹا حسان نیازی اندر ہے، اس کی کیس نہیں سن رہی، میرا بھائی اندر ہے، ہم پر تشدد ہوا، ہمیں مارا پیٹا گیا، بال سے گھسیٹا گیا، لیکن ہم نے جتنی دفعہ بھی اڈیالہ جیل کے باہر درجنوں دفعہ احتجاج کیا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بھی آیا، ہم نے ایک پتھر نہیں مارا.
کیونکہ پولیس والے ہمارے ہیں، یہ تو چاہتے ہیں قتل و غارت ہو، لیکن خون تو ہمارے بھائیوں کا ہے، ہم نہیں گرائیں گے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا ہمارا حق ہے کہ ہم احتجاج کریں، مہنگائی، کسانوں کا استحصال اور مشکلات بانی کی حکومت کرنے سے ہوئی ہے، سب کو احتجاج میں شامل ہونا چاہیے۔ یہ ذہنی مریض ہیں جو انسانوں پر ظلم زیادتی کرتے ہیں، ظلم کو چھپنے نہیں دینا چاہیے۔ جتنا ظلم ہوگا آپ آواز اٹھاؤ گے تو ظالم ہو گئے، انسانی حقوق ختم ہو چکے ہیں پاکستان۔ ہمیں چاہیے کہ ظلم کے خلاف نکلنا چاہیے، تب ہی ہمیں آزادی ملے گی۔ ہم ڈرے نہیں ہیں، ہم نے ہر منگل کو دھرنا دینا ہوتا ہے۔ لا قانونیت ظلم کے آگے ہم سر نہیں جھکائیں گے۔ آج گرفتار کیا گیا تو پھر آئیں گے، لیکن ہم پرامن لوگ ہیں، ہم نے اپنے حق کے لیے نکلنا ہے۔ کیا گولیاں مارنے سے نا امیدی پھیلی ہے؟ سپریم کورٹ کے ججز بھی آ گئے ہیں، ہمیں یہی موجودہ ہیں، یہی مریں گے، ہم نے یہی جینا ہے، ہم یہی مریں گے۔ یہ ریاست ماں نہیں، یہ ڈین ہے، ڈین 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 ہے۔ بیٹوں کی ماں جیسی ریاست کو واپس لانا ہے۔ یہ فارم 47 والی ریاست ہے۔ آج کے دن ملک ٹوٹا تھا، یعنی کہ 16 دسمبر کو پاکستان کے دشمن وہ لوگ تھے جنہوں نے مینڈیٹ چوری کیا۔ ملاقات نہ ہونا ان کی خوفزدہ پن کے باعث۔ علیمہ ہاں کہ تو ہمارے پاس ملاقات کے حکم نامے موجود ہیں، یہ کس قانون کے تحت ہمیں روک رہے ہیں؟ ہم درخواست کریں گے سب کچھ بند کر دیں۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ ملاقات نہیں تو بانی کو رہا کر دے، ملک میں استحکام آ جائے گا، امن آ جائے گا۔ بانی کی ضمانت کے کیس نہیں لگ رہے، وہاں سرفراز ڈوگر جیسے چیف جسٹس بیٹھے ہیں۔ ہمیں احتجاج کرنا چاہیے، کیس لگائیں۔ بانی پر ذہنی تشدد کیا جا رہا ہے۔ علامہ ناصر اور میڈیا ان حکمرانوں کے حوالے سے بھی بات کریں گے۔ علامہ رادن اور دیگر قائدین بھی پہنچ گئے۔ ناظرین، یہ ظلم کی داستان گزشتہ رات سوشل میڈیا کے ذریعے پاکستان کا میڈیا نے تو نہیں دکھایا، انہیں حکم آ گیا تھا کہ آپ نے انہیں نہیں دکھانا۔ میں نے ایک صحافیوں سے سوال کیا تھا، پاکستان کی تمام صحافی برادری سے، وکلا کو بھی چاہیے۔ میں نے کہا تھا کہ میڈیا پر تاریخ کا بدترین تشدد 25 سال پہلے، سوال میرا تھا 20 سال پہلے تھا، 15 سال پہلے تھا، 10 سال پہلے تھا، 5 سال پہلے تھا، یا آج سب سے زیادہ میڈیا پر قدغن ہے، تشدد ہے، انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اس پر میں نے کاشف عباسی جنہیں آف ایئر کرایا گیا ہے، طارق متین صاحب، سمیع ابراہیم صاحب، شہزاد اقبال صاحب جیو کے، ہارون رشید صاحب جو سینئر صحافی ہیں جنہیں جبری نوکری سے نکلوایا گیا ہے، حامد میر صاحب، صدیق جان صاحب، جویریہ صدیق صاحبہ جو ارشد شریف شہید کی وائف ہے، رضوان بدلی اور دیگر تمام صحافی برادروں، حبیب اکرم صاحب سے گزارش ہے، اکبر باجوہ، سمینہ پاشا، عمران ریاض، صابر شاکر، جتنے پاکستان میں سب بتائیں کہ 30-40 سال میں جتنا ظلم آج ہو رہا ہے، میں نے تو اس کا تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ناظرین، دوسری طرف عمران خان کی بہنیں، بیٹے سلمان نیازی اور قاسم نیازی نے سکائی انٹرنیشنل کو میڈیا کو انٹرویو دیا اور انہوں نے کہا ہمارے والد کو قید تنہائی میں رکھا ہے، اس پر جھوٹے مقدمات کے انبار لگائے گئے ہیں، ہمیں انصاف دیا جائے۔ انہوں نے پوری دنیا کے حکمرانوں سے بھی مطالبہ کیا ہے کہ ظلم کی اس رات کو بند کروایا جائے۔ یہ پاکستان میں ظالم حکمرانوں نے انصاف چھین لیا ہے، ہمیں ان کے خلاف باہر نکلنا ہوگا۔ مجھے یقین ہے کہ عمران خان کی بہنوں کو انصاف ملے گا، عمران خان کو انصاف ملے گا، 20 کروڑ عوام کو انصاف ملے گا۔ انصاف ملے گا تو ترقی ہوگی۔ دوسری طرف ناظرین، حکومت، مختصر سے سناتا ہوں، میری خبر ہے کہ نواز شریف فیملی میں اختلافات ہو چکے ہیں۔ پیپلز پارٹی بھی نالاں ہے کہ NFC ایوارڈ بھی لایا جا رہا ہے اور صوبوں کی تعداد بھی بڑھائی جا رہی ہے، جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی چھیڑ ہے۔ اگر کراچی اور حیدرآباد پیپلز پارٹی سے نکل گیا، نیا صوبہ بن گیا، تو پیپلز پارٹی کی وہاں حکومت نہیں بنے گی۔ اور پنجاب میں بھی 3 صوبوں کی بعض لوگ لابنگ کر رہے ہیں اور اس کی ضرورت بھی ہے۔ لیکن ناظرین، محمد مالک نے کہا ہے کہ بلاول نے دھمکی دی تھی
किसी का बाप भी 18वीं तरमीम रिवर्स नहीं कर सकता। एस्टेब्लिशमेंट ने बिलावल का चैलेंज कबूल करते हुए इसके बाप के जरिए 18वीं तरमीम रिवर्स करने का फैसला किया। मजा आ गया है। अब NFC अवार्ड में तब्दीली का फैसला मोहम्मद मालिक ने, राना सनाउल्लाह साहब जो खुद उन पर बच्चा हुआ लेकिन आजकल वो हुकूमत के स्पोक्समैन बने हुए हैं, उन्होंने क्या कहा और मोहम्मद मालिक ने ARY के प्रोग्राम में क्या कहा, खुद सुन लें। इतना यह कि फैसला हो गया, पीपल्स पार्टी माने, नखरे करे, एहतजाज करे, NFC का फॉर्मूले में तब्दीली होगी, चाहे मुख्तलिफ नामों से हो या फॉर्मूले को छेड़े बगैर, लेकिन ये रीडिवीजन होगी रिसोर्सेज की, बिकॉज डिफेंस को भी पैसे चाहिए, सिक्योरिटी को चाहिए, जीबी को भी। खुद आपके नवाज शरीफ साहब ने भी कहा कि जीबी को उनको पैसे मिलने चाहिए NFC के अंदर से। क्या NFC के ऊपर फैसला हो गया है कि ये जो शरह जिससे ये बढ़ते हैं पैसे, ये हर कीमत पे चेंज होगा? फैसला हो गया है, लेकिन इस तरह से नहीं हुआ जिस तरह से आप बयान फरमा रहे हैं, या जो अल्फाज आप पहना रहे हैं ना, इस तरह से कोई फैसला नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी हो, बाकी जो कोलिशन पार्टनर्स हो, सब बैठ के सर जोड़ के सारे मामलात को जो है वो डिस्कस करके एक ऐसा हल निकालेंगे कि जो जरूरियात है। राना सनाउल्लाह साहब मान गए हैं कि फैसला हो गया है। पीपल्स पार्टी कहती थी कि हम 10 हुकूमतों पर ठोकरें मारेंगे, ये नहीं मारेंगी, ये इसी तनख्वाह पर पीपल्स पार्टी और नून लीग करेगी। हमजा शहबाज भी मुतरक हो रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर हाउस और लाहौर में उनका दफ्तर तैयार हो रहा है। क्या खानदान में कोई लड़ाई होती है या नहीं होती मुझे नहीं पता। हमजा शहबाज शरीफ के राइट हैंड से मेरी खुद बात हुई है, उन्होंने कहा गज वज के हमजा आ रहा है, जिन्हों मिर्चा लगदी हैं लगन, हमें क्या जी, ये उनका हक है। मुस्लिम लीग हो, आए मुतरक हो लीडर, पीपल्स पार्टी हो या PTI हो, सबका कानूनी हक है। नाज़रीन, बहुत से मनाजर देखे, तीनों चारे बहनें जेल और जंगले के साथ सड़क पर बैठी हैं। ये इमरान खान की बहनें, अगर ये मनाजर देखें, ये इनकी गुफ्तगू सुने तो आपकी आंखें अश्कबार हो जाएंगी कि ये मुल्क में क्या हो रहा है। अलीमा खान ने इस मौके पर क्या गुफ्तगू की, ये भी सुन लें। टैक्स दे रहे हैं इस मुल्क के लिए, ये होते कौन है? हम बिल्कुल यहाँ बैठेंगे, मेरा मुल्क है, हम सबका मुल्क है, हम सड़क भी हमारी है, हम टैक्स दे रहे हैं इस मुल्क के लिए। हम किसने, कौन कहता है कि हम गैर आईनी चीज कर रहे हैं? हम एहतजाज कर रहे हैं क्योंकि ये गैर आईनी, गैर कानूनी कर रहे हैं। और एक दिन ये मुल्क बंद हम कर देंगे अगर इन्होंने ये इमरान खान को ना बोला। ये भी बंद होगा, उसके बाद मुल्क बंद होगा, घुटनों पे आ जाएंगे सारे। अच्छा, ये बताइए, उन्होंने कहा कि हम ये मुल्क बंद कर देंगे पुरअमन तरीके से। नाज़रीन, कमाल है भाई, मैं मान गया हूं कि सियासतदान ने ये साबित कर दिया है कि PTI ने जद्दोजहद क्या होती है। मुझे ये नहीं पता कि इसका अंजाम क्या होगा, मुझे ये पता है आगाज हो गया है, इसमें कुर्बानी देना होगी। पीपल्स पार्टी और नून लीग हमारे दोस्त हैं, नदीम अफजल चंद भी और मुसद्दक मलिक साहब भी, ये नून लीग से है। उन्होंने, मुसद्दक मलिक ने पीपल्स पार्टी को रागीर कहा तो नदीम अफजल चंद हमारे यार ने माइंड किया तो उन्होंने अल्फाज वापस ले लिए। लेकिन ये लड़ेंगे, लेकिन इमरान खान के खौफ से इकट्ठे रहेंगे क्योंकि इनकी मजबूरी है। इमरान खान की रिहाई पाकिस्तान की कौम कहती है जरूरी है। क्या हुई गुफ्तगू? कौन तकसीम कर रहा है आपके ख्याल? ये हम पॉलिटिकल लोग ही, PTI और जो नून लीग की लड़ाई है, इसी में तकसीम हो रही है ना, साफ सी बात है। और इसमें ये लड़ाई नहीं होनी चाहिए। आप तो रागीर हैं, देखिए, आप जो भी हमें कह लें डॉक्टर साहब, हमारे दोस्त है यार, मैं आपको क्या जवाब, भिखारी कह लें, रागीर कह लें, ये क्या और क्या था नाम देना चाहते हैं? तो ये देखिए, हुकूमत देखिए ना, ताजियों के साथ मोहब्बत में बात की, मैंने कभी तो नहीं, आप टीवी के ऊपर बैठ के कहना कि आप रागीर हैं, अंदाजा करें ना। मैं मौका पार्टी का दे रहा हूँ, इसका मतलब है नून लीग की नजर में हम शायद भिखारी भी बन जाए। हम भीख मांग रहे हैं कि इस मुल्क को इस्तेकाम दे। आपने रोके, हम आपसे भीख, आप रोके, बात तो नहीं, यही बात नहीं, मौका अंदाजा करें, गलती हो, गलती हो गई, आपने मैंने तो मोहब्बत में कहा कि आप हमारे भाई, यहाँ पे रागीर चल रही है, तो उन्होंने रागीर पकड़ के, मैंने भाई इसका नाता जोड़ा, वो भिखारी तक ले गए। डॉक्टर मुसद्दक मलिक हमारे दोस्त ने कहा रागीर है, नदीम अफजल कहा हम भिखारी हैं। नहीं, आप भिखारी नहीं है नदीम अफजल साहब, आप अच्छे आदमी हैं, लेकिन क्या करें, आपके लीडर और नून लीग की क्या करें। अगर जाल साजी से हुकूमत जिसने अगर ली है तो भिखारियों से बदतर है, भिखारी की तो फिर इज्जत होती है। जालसाजी और फरार से किसी मुस्तहिक का हक छीनना तो मेरा ख्याल है उससे बड़ा जुर्म है। नाज़रीन, तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में खैबर पख्तूनख्वा हाउस में 2 रोज़ा प्रेस ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस तलब कर ली है। इस पर मोहम्मद ज़ुबैर जो PTI इमरान नवाज शरीफ के करीब तरीन बंदे थे, जिन्होंने कमर जवेद बाजवा और नवाज शरीफ के दरमियान पुल का अदा किया। आपको बताना था, कमर जवेद बाजवा पर बात करने पर नून लीग के कुछ लोगों की सरनिश हुई। उन्होंने कहा जितने एहसान कमर जवेद बाजवा और फैद हमीद ने किए हैं हमने गिनवा दिए ना, तो आप टीवियों पे आने नहीं रहोगे, क्योंकि गोगो तो टीवी तो हर कंट्रोल कोई और करता है।
صحافیوں کا معاشی قتل تو کوئی اور کرتا ہے، کہتا جاؤ پھر کرایہ کر لا جو تو انج جیے گا جی میں ہوں۔ معاذ اللہ، یہ کون بول رہا ہے خدائی لہجے میں؟ اللہ اس کو غارت کرے جو کسی کے ساتھ بھی ظلم کرتا ہے۔ محمد زبیر نے کیا کہا، اب ان کی بات سن لیجیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم کی طرف سے آئے ہیں اور جی ٹی اے کی لیڈرشپ کے پاس دعوت دینے کے لیے جی ٹی اے کی لیڈرشپ کو اس کانفرنس میں جو ٹی ٹی اے پی کے پلیٹ فارم کے تھرو اسلام آباد میں اس ہفتے اور اتوار کو ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان جس مشکلات میں گھرا ہوا ہے، پاکستان میں جو جمہوریت کے حوالے سے خطرات ہیں، جو 26ویں اور 27ویں امینڈمنٹ کے بعد پاکستان کی جمہوریت کا گھونٹا محمد زبیر نے کہا موجودہ حکومت میں جمہوریت بھی خطرے میں ہے، ملک بھی خطرے میں، اس ملک کو بچانا ہے، پاکستان کو آزاد کرانا ہے، یہی پاکستان کا مقام ہے کہ انہیں جعل سازوں سے آزادی ملے، جس کی بھی حکومت آئے لیکن وہ عوام کی منتخب نمائندہ ہو، چوری کے مینڈیٹ سے نہ آئے۔ اس موقع پر نورین نیازی کی عمران خان کی مشیرہ کی گفتگو کے بعد ویلا ختم کرتا ہوں۔ گزشتہ رات کے مناظر اور عرش والے نے بھی دیکھے اور فرش والوں نے بھی دیکھے، لیکن حکمران سوئے رہے۔ نورین نیازی نے کیا کہا یہ سن لیں۔ میں فخر محسوس کرتی ہوں کہ میں عمران خان کی بہن ہوں اور حسان نیازی کی والدہ ہوں۔ میرا بیٹا، میں خوش ہوتی ہوں کہ اس مقصد پہ میرا بیٹا کیا جتنے وہاں قیدی ہیں، یقین کرے اتنی ان پہ سختیاں ہوئی، وہ آج بھی میں جاؤں تو کہتے ہیں کہ عمران خان سے کہ ہم ان کے لیے کھڑے ہیں۔ ایسا کسی کے پیچھے نہیں ہے۔ آپ کو پتا تھا کہ جب ان کی حکومتیں ختم ہوئی انہوں نے مڑ کے دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ میں فخر محسوس ناظرین، عمران خان کے بیٹوں نے ایک دفعہ اڈیالہ جیل کے باہر مناظر، بے شمار مناظر آپ خود دیکھ لیں۔ عمران خان کے بیٹے قاسم عمران اور سلمان نے انٹرنیشنل میڈیا اسکائی نیوز کو انٹرویو دیا اور انہوں نے اپنے پاکستان میں ہونے والے ان کے والد کے ساتھ مظالم کی نشاندہی کی۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جھگڑیں گے لیکن اکٹھے رہیں گے، کیونکہ عوامی تائید عمران خان کے پاس ہے۔ حکومت کا بیانیہ نہیں بن رہا کیونکہ کروڑوں اربوں روپے لگا کے جھوٹ کے پلندے پھر اڈیالہ جیل کے باہر سردی کی ٹھٹرتی راتوں میں انصاف کی طلبگار بہنیں اور ایک پاکستان کی 80% عوام کی اکثریت وہاں موجود ہے، لیکن حکمران غافل ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔